غوث اعظم جیلا دے یا محبوب سبحانے غوث اعظم جیلا دے یا محبوب سبحانے تم ہو پیر لاسانی یا محبوب سبحانے مسلک اعلی حضرت عرس مجاہد ملت ایمن جگلی عرس مجاہد ملت شاعر اسلام ندیم رضا فیضی نعرہ حیدر زندہ باد کیا کہنے غوث اعظم جیلا دے یا محبوب سبحانے تم ہو پیر لاسانی یا محبوب سبحانے تم ہو پیر لاسانی یا محبوب سبحانے تم ہو پیر لاسانی یا محبوب غوث اعظم جیلانے یا محبوب سبحانے سبحان اللہ چار مصرے حرم بھائیوں کے والے سنا دے یا محبوب سبحانے ہم غوث کی محفل کو تا حشر سجائے گے بھائی ہم غوث کی محفل کو تا حشر سجائے گے ہم غوث کا لنگر بھی تا عمر پکائے گے ہم غوث کی محفل کو تا عمر سجائے گے ہم غوث کا لنگر بھی غوث کا لنگر بھی تا عمر پکائے گے بستی کے غریبوں کو بھوکوں کو کھلائے گے بستی کے غریبوں کو بھوکوں کو کھلائے گے بستی کے غریبوں کو بھوکوں کو کھلائے گے پھر غوث اگر چاہے پھر غوث اگر چاہے غوث اعظم جیلانے یا محبوب سبحانے تم ہو پیر لاسانی یا محبوب سبحانے تم ہو پیر لاسانی یا محبوب سبحانے غوث اعظم جیلا دے یا محبوب سبحانے ہم غوث کی محفل کو تا حشر سجائیں گے
ہم غوث کی محفل کو تا حشر سجائیں گے, ہم غوث کا لنگر بھی تا عمر پکائیں گے, ہم غوث کا لنگر بھی تا عمر پکائیں گے, ہم غوث کا لنگر بھی تا عمر پکائیں گے, بستی کے غریبوں کو بھوکوں کو کھلائیں گے, بستی کے غریبوں کو بھوکوں کو کھلائیں گے, بستی کے غریبوں کو بھوکوں کو کھلائیں گے, پھر خاص اگر چاہے پھر خاص اگر چاہے پھر خاص اگر چاہے بغداد بھی جائیں گے, غوث اعظم جی لا زندہ باد, سیادم جی لا یا محبوب صبح میرے ساتھ پڑھ غوث اعظم جی لا یا محبوب سبحانی غوث اعظم جی لا کنجوسی مت کیجیے میرے ساتھ تم ہو پیر لاسانی غوث اعظم جیلانی غوث اعظم جیلانی یا محبوب سبحانی غوث اعظم جیلانی یا محبوب سبحانی غوث اعظم جیلانی یا محبوب سبحانی اور چار مصرے ارے جواب نہیں میں کے لیے غوث ہے نہیں ہوں بچی بھی سلامت ہے بچہ بھی سلامت ہے بچی بھی سلامت ہے بچہ بھی سلامت ہے بچی بھی سلامت ہے بچہ بھی سلامت ہے ہر ایک براتی کا کنبا بھی سلامت ہے ہر ایک براتی کا کنبا بھی سلامت ہے بچی بھی سلامت ہے بچہ بھی سلامت ہے ہر ایک براتی کا کنبا بھی سلامت ہے ہر ایک براتی کا کنبا بھی سلامت ہے ہر ایک براتی کا کنبا بھی سلامت ہے فرمان تمہارا یو دریا کی طرف پہنچا فرمان تمہارا یو دریا کی طرف پہنچا فرمان تمہارا یو دریا کی طرف پہنچا اور دلہن بھی سلامت ہے دلہن بھی سلامت ہے اللہ سلامت رکھے واہ حق ادا کر دیا واہ بہت اچھا زندہ باد غوث اعظم جیلانی یا محبوب سبحانی ہاں غوث اعظم جیلانی یا محبوب سبحانی تم ہو پیر لاسانی جیلانی غوث اعظم جیلانی یا محبوب سبحانی یا محبوب سبحانی جبے کو چرانے کی نیت سے جو آیا تھا جبے کو چرانے کی نیت سے جو آیا تھا سنسان اندھیرے کا جو لابھ اٹھایا تھا سنسان اندھیرے کا جو لابھ
چھپے کو چرانے کی نیت سے جو آیا تھا، یا بس دعا کر کے مالک سے ندا کر کے، یا بس دعا کر کے مالک سے ندا کر کے، یا بس دعا کر کے مالک سے ندا کر کے، تم نے ہی اسے رب تھا، تم نے ہی اسے رب تھا، تم نے ہی اسے رب تھا، محبوب بنایا تھا غوثِ اعظم۔ لاجواب لاجواب، نعرے تکبیر، نعرے رسالت، فیضانِ غوثِ اعظم، دربارِ غوثِ اعظم، دربارِ غوثِ اعظم۔ آپ لوگ بیٹھے رہے، آپ لوگ بیٹھے رہے، ہم لوگ کھڑے، علماء کھڑے ہو رہے ہیں، آپ لوگ بیٹھے، آپ لوگ بیٹھے بیٹھے کھڑے ہو کے بھاگنے کی کوشش کر رہے، بیٹھ جائے بیٹھ جائے۔ دیکھو زبردستی کیوں کھڑے ہو، آپ لوگ بیٹھیے نا۔ نعرے تکبیر، نعرے رسالت، فیضان اعلی حضرت، فیضان غریب نواز، فیضان حضور مجاہد ملت، علامہ مفتی حماد صاحب قبلہ مراد آبادی۔ تشریف رکھیں، تشریف رکھیں، بیٹھ جائیں بیٹھ جائیں۔ دیکھیے جس خطیب کے ہم منتظر تھے، جس خطیب کے ہم منتظر تھے، وہ عظیم خطیب، خطیب عالم اسلام حضرت علامہ مفتی حماد صاحب قبلہ مراد آبادی کی آمد آمد ہو چکی ہے۔ ہاں تشریف رکھیں۔ ندیم بھائی کا کلام، پھر حضرت کا خطاب، پھر انشاءاللہ مشاعرہ۔ غوثِ اعظم جیلانی یا محبوب سبحانی، مفتی صاحب آ چکے ہیں۔ عمر بھائی، عمر بھائی بڑھائیے، اب ان کے حوالے سے ایک بند پڑھتا ہوں۔ علماء کرام سے بڑی محبت کرتے ہیں، ہے نا، اپنا وقت علماء کرام کو دیتے ہیں بہت بڑی، ورنہ لوگوں کے پاس وقت کہاں ہے؟ بالکل سچ، کوئی بھی عالم دین کے یہاں پہنچ جائے بڑی محبت سے پوچھتا ہے۔ بالکل اللہ سلام۔ ہاں ایک بند سناتا ہوں عمر بھائی کے حوالے سے۔ غوثِ اعظم جیلانی یا محبوبِ سبحانی، غوثِ اعظم جیلانی یا محبوبِ سبحانی، غوثِ اعظم جیلانی، غوثِ اعظم جیلانی، تم ہو پیرِ لاسانی، یا محبوب سبحانی، غوثِ اعظم جیلانی، یا محبوب سبحانی، یا محبوب سبحانی، غوثِ اعظم جیلانی، اے محبوب سبحانی، ہے کس میں بھلا جرت جو آپ سے ٹکرائے، ہے کس میں بھلا جرت، ہے کس میں بھلا ہمت جو آپ سے ٹکرائے، شیطان صفت انسان ایک پل میں سدھر جائے، شیطان صفت انسان ایک پل میں سدھر جائے، کیا شان تمہارا